بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ مریم کا خاص وظیفہ صرف 3 دن میں نوکری بے روزگاروں کے لیے بہترین موقع دوستو آج ہم آپ کے لیے ایک بہت ہی آزمایا ہوا عمل لے کر آئے ہیں نوکری کے لیے جس کے صرف 3 دن کے عمل سے ہی جاب مل جائے گی انشاءاللہ ہمارے ایک دوست کو کوئی نوکری نہیں مل رہی تھی پھر انہوں نے سورہ مریم کا یہ وظیفہ اس طرح سے کیا تو ان کو 3 دن میں جاب مل گئی اسی لیے میں آپ کے ساتھ یہ عمل شیئر کر رہا ہوں اگر کسی وجہ سے آپ کو 3 دن میں نوکری نہ ملے تو مایوس نہ ہونا بلکہ اللہ پر بھروسہ رکھ کر عمل کرتے رہنا اللہ تعالیٰ جلد ہی سن لے گا انشاءاللہ کیونکہ اس نے پیدا کیا ہے اور رزق بھی وہی دے گا اس کا وعدہ اللہ نے خود کیا ہے صرف ہمیں تھوڑی سی کوشش کی ضرورت ہے اور اگر کوشش کے ساتھ اللہ کی پاک کلام بھی مل جائے تو زیادہ فائدہ ہوگا یہ عمل قرآن پاک کی سورہ مریم کا عمل ہے اس کو آپ نے کوئی ایک ٹائم مقرر کر کے کسی بھی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے وظیفہ کا طریقہ سورہ مریم کا روزانہ 7 بار پڑھنا ہے پھر سن لیں سورہ مریم کو روزانہ 7 بار پڑھنا ہے اور کسی بھی ایک وقت روزانہ پڑھنا ہے اور آخر میں اللہ پاک سے دعا کرنی ہے انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا دوستو اس وظیفے کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں اپنے رشتہ داروں اور احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ